जैसे ये का तुझे से ये सलामत तेरा सलामत मेरा काम चल रहा है मेरा काम चल रहा है तेरा सलामत ये कला चल रहा है।
وہ برابری کا تم نے دیا بلر آدمی کو دیا درس آدمی کو کہ غلام تیرا امتی بس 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 بس
تمیز کاش سے نہ تمیز کاش سے وہ حلال سامنے بند نکلے بار
Thank you.
بات کو ہر طرف سے سننا، اللہ ہمیشہ بچائے رکھے کرو گے ہمارے نوجوانوں کو بچائے رکھے، ایسی ہر قسم کی نشے سے اللہ تعالیٰ فرما ہوتا ہے جو شریعت نے حرام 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 سنو غسل دے دینا بھی کیوں کیوں، اس لیے جب وہاں جائے گا قبر پہ جائے گا اور جب معبود کی آمد ہوگی تو دیکھنے کے لیے نظر پاک پاکیزگی پڑے ان پر اس لیے جو بخش